अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज फिर एक नई इस्लामी वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। वीडियो को एंड तक देखिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। आज का जो हमारा इस्लामी टॉपिक है वो है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न इखलाक के बारे में। और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए क्या पैगाम छोड़ा, अपने जो हुस्न इखलाक का मुज़ाहरा किया और जो हमारे लिए एक रास्ता छोड़ा ताकि उस पर हम आसानी से चल सकें, तो वो असल में आपके सामने मैं आज कुछ वाक़ात आपके सामने मैं दो वाक़ात पेश करूंगा जिससे कि आपको समझने में आसानी होगी इंशाल्लाह से। तो चलिए चलते हैं। आपको पता है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इखलाक के आला दर्जे पर फायज हैं, और अगर देखा जाए तो इस दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं है कि इखलाक के मामले में जो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाबला कर सके। इसी पर मैं आपको उनके इखलाक की मिसाल देता हूँ, वाक़े की आपके सामने वाक़ा पेश करके, जिससे आपको समझ आएगी। वाक़ा कुछ यूँ है कि एक बच्चा था, उसके वालिद फौत हो चुके थे। अभी तो वो काफ़ी छोटा था, मतलब अभी अभी वो शऊर की मनाजिल तय कर रहा था, अभी नया नया वो थोड़ा जवान होने के करीब ही था। तो उसकी जो माँ थी, क्योंकि उनके हालात घर के काफ़ी बुरे थे, उसका बाप फौत हो गया था, माँ उसकी बेवा थी। तो उसकी माँ के ना जो कपड़े थे वो जगह जगह से फटे हुए थे, और लिबास फटने की वजह से जिस्म जो है जगह जगह से मतलब नज़र आ रहा था। तो बच्चे को गैर मुनासिब सी बात लगी, तो उसने क्या किया, क्योंकि वालिद तो फौत हो चुके थे उसने अपनी माँ से कहा कि आपके कपड़े चूँकि बहुत फट चुके हैं, तो मैं ऐसा करता हूँ, मैं अपने चचा से कहता हूँ और वो आपके लिए मुझे लिबास देंगे, आप वो पहनना। तो माँ का क्योंकि पता था कि खावा तो है नहीं, तो और कौन मदद करेगा, तो उसने काफ़ी मना किया, लेकिन बच्चा फिर भी ज़बरदस्ती चला गया। तो जाके चचा से उसने अपनी माँ के लिए लिबास मांगा कि मेरी माँ का लिबास फट चुका है, और कोई ऐसी आमदनी या ऐसा ज़रिया भी नहीं है कि जिससे मैं अपनी माँ के लिए नए कपड़े या नया लिबास ले सकूं। तो इस पर चचा ने सख्ती से धुतकार के उस बच्चे को वापस भेज दिया। बच्चा बड़ा अफसरदा रोता हुआ वापस आ रहा था, तो रास्ते में उसे एक बंदा मिला, और उस बंदे ने पूछा कि आप क्यों परेशान हैं, क्यों रो रहे हैं। तो उस बच्चे ने पूरा जो वाक़ा था वो बयान किया कि मैं इसलिए रो रहा हूँ। इस पर उसने कहा कि मैं तुम्हें एक शख्स बताता हूँ जिसका नाम मोहम्मद है, और अगर तुम उसके पास जाओगे तो वो तुम्हारी मदद भी करेगा और तुम्हारी माँ के लिए लिबास भी तुम्हें दे देगा। लेकिन एक बात का ख्याल रखना कि उसके पास जो भी जाता है वो अपना दीन छोड़ जाता है, और उसके जादू का ऐसा असर होता है कि वो उससे उसका दीन छीन लेता है। तो बच्चा अपनी माँ के पास पहुंचा, तो उसने पहले चचा का सारा वाक़ा बयान किया कि इस तरह से मैं उनके पास गया और उन्होंने मुझे धुतकार के वापस कर दिया। तो इस पर माँ ने उसे तसल्ली भी दी और कहा कि मैंने पहले भी तुझे मना किया था कि ना जाना, क्योंकि हमारा तो वैसे कोई है नहीं कि जो हमारी मदद कर सके। तो इस पर बच्चे ने कहा कि मुझे आते हुए एक शख्स ने बताया है कि मोहम्मद नाम का एक शख्स है, उससे अगर जाके मांगोगे तो वो दे देगा, लेकिन मसला ये है कि वो हमारे मज़हब का नहीं है, क्योंकि वो लोग बुत परस्त थे, और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि नबी थे और इस्लाम का पैगाम फैला रहे थे। तो और सारे अरब में ये बात मशहूर हो चुकी थी कि वो जादूगर हैं, और जो भी उनके पास जाता है वो उससे उसका दीन छीन लेते हैं, और जादू का असर उस पे हो जाता है। लोग डरते भी थे उनके पास, जो बद्दू लोग थे, काफिर लोग थे, वो बुत परस्त थे, वो डरते थे उनके पास जाते हुए। तो माँ ने उसे बड़ा समझाया कि उनके पास ना जाना, क्योंकि वो तुमसे तुम्हारा जो दीन है, जो तुम्हारा मज़हब है, वो छीन लेंगे। तो इस पर बच्चे ने कहा कि तुम बेफिक्र हो इस बात के लिए, वो मेरा मामला है, मैं अपना मज़हब मतलब जो बुत परस्ती है वो नहीं छोड़ूंगा, वो मैं पहले ही उनसे बयान कर दूंगा, उन्हें बता दूंगा कि मैं
آپ کا مذہب اختیار کرنے والا نہیں ہوں. اگر اس کے بعد بھی انہوں نے اگر مدد کی تو میں وہ جو لباس دیں گے یا جو بھی دیں گے وہ میں آپ کے لیے لے آؤں گا. تو ماں نے کہا چلے ٹھیک ہے. تو مختصراً یہ ہے کہ وہ بندہ، وہ لڑکا جو بچہ تھا ابھی، وہ چلا گیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر. اور جب وہ گیا تو تب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سین حرم میں چادر اوڑے بیٹھے ہوئے تھے. تو بچے جیسے ہی گیا ان کے پاس تو سب سے پہلے اس نے ایک ہی بات کہی، کیونکہ اس نے ماں نے بھی پہلے منع کیا تھا کہ جب بھی جاؤ گے تو تم سے تمہارا جو دین ہے، بت پرستی کا جو دین ہے، وہ مذہب ہے، وہ چھین لے گا. تو اس نے پہلے یہ بات کلیئر کر دی کہ میں یہ پہلے بتا دینا چاہتا ہوں آپ کو کہ میں بت پرستی نہیں چھوڑنی میں نے. تو اس پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور اس سے پوچھا کہ بیٹا آپ کیوں آئے ہو؟ تو اس بچے نے کہا کہ میرے والد فوت ہو چکے ہیں اور ہمارا سرپرستی کرنے والا کوئی نہیں، اور ہمارے حالات اتنے خراب ہیں کہ میری ماں کے جو انہوں نے پہنا ہوا لباس تھا وہ بھی جگہ جگہ سے پھٹ چکا ہے اور وہ مزید پہننے کے یا استعمال کے قابل نہیں رہا. تو اگر آپ میری مدد کریں یا لباس مجھے دے دیں اپنی ماں کے لیے. تو اس پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چادر مبارک جو پہنی ہوئی تھی، اپنے اوپر اوڑھی ہوئی تھی، وہی اس بچے کو دے دی کہ یہ لے جاؤ اور اپنی ماں کو پہنانا، مطلب لباس کے طور پر. کیونکہ اس وقت ایک مخصوص لباس تو وہ نہیں کرتے تھے، وہ اسی طرح سے لباس مطلب چادر وغیرہ اوڑھ دیتے تھے یا اس طرح سے. تو وہ بچہ لے گیا اور جا کر اس نے جب ماں کے پاس گیا اور ماں نے دیکھا کہ یہ ساتھ اپنے چادر بھی لایا ہے تو ماں کو تھوڑا سا شک ہوا کہ یہ نہ ہو جو محمد نام کا جو بندہ ہے وہ اس نے اس پر جادو نہ کر دیا ہو اور یہ اپنے مذہب سے پھر نہ گیا ہو. تو اس نے اپنے بیٹے سے پوچھا کہ تم پر اس نے کوئی اثر تو نہیں کیا، مطلب تمہارے جو مذہب ہے اسے تو نہیں بھٹکایا؟ تو اس پر بچے نے کہا نہیں، آپ بالکل بے فکر ہیں. میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ میں نے تمہارا مذہب اختیار کرنا کوئی نہیں. تو اس پر پھر وہ اس کی ماں نے وہ جو چادر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دی تھی وہ انہوں نے اس عورت نے اوڑھ لی. تو اس پر اسے احساس ہوا کہ جب اپنے جو حقیقی رشتے تھے جب ان کا مطلب ختم ہوا تو انہوں نے ساتھ چھوڑ دیا. اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جنہیں لوگ جادوگر کہتے ہیں، انہیں کوئی مطلب بھی نہیں تھا. اور میرے بیٹے نے کہہ بھی دیا تھا شروع میں ہی کہ میں نے آپ کا مذہب اختیار کرنا کوئی نہیں. تو اس کے بعد بھی انہوں نے میری مدد کی، حالانکہ ان کا اس میں کوئی فائدہ نہیں تھا. تو اس نے بیٹے سے کہا کہ بیٹا، جنہوں نے ہمارے اوپر رحمت کی چادر ہمیں اڑائی ہے، یقیناً ان کا جو دین ہے وہ کامل ہوگا اور سچا ہوگا اور اسے اختیار کرنا چاہیے. تو اس پر ماں اور بیٹے دونوں نے دین اسلام ہے وہ قبول کر لیا اور وہ مسلمان ہو گئے. دیکھیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو طریقہ تھا، جو ان کی شفقت تھی، جو ان کا پیار تھا، وہ بغیر کسی لالچ کے تھا اور بغیر کسی مطلب کے تھا. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پوری دنیا کے لیے رحمت للعالمین بن کر آئے تھے اور انہوں نے ہمارے لیے یہی درس چھوڑا کہ اپنے جو اقربا ہیں، اپنے جو رشتہ دار ہیں، عزیز ہیں، اپنے جو جاننے والے ہیں یا جتنے بھی پڑوس کے ہیں، ان سب سے اچھا سلوک کریں. خاص کر سیدھی سی بات ہے، انسانیت سے اچھا سلوک کریں. اب بھی جوان ہیں، اگر آپ بہنیں سن رہی ہیں، بھائی ہیں، اگر جوان ہیں تو کیا بوڑھا بھی تو آپ نے ہونا ہی ہے. دیکھیں اگر آپ 1000 سال بھی جئیں گے نا، پھر بھی ایک دن آپ نے مرنا ہے، میں نے مرنا ہے. تو جب مریں تو یہ نہ ہو کوئی بندہ یہ کہے کہ شکر ہے جان چھوٹی اس سے، بڑا ہی بد زبان تھا، بد لحاظ تھا، بد کردار تھا. اس سے بہتر ہے تھوڑا سا کوشش کرنی ہے ہم نے اور نیکی کے راستے پہ چلیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر چلیں گے اگر، تو مرنے کے بعد بھی ہمارا نام زندہ رہے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی لوگ نیک نام سے پکاریں گے ہمارے مرنے کے بعد بھی، یہ یاد کریں گے، اس کا ثواب بھی ہمیں ملتا رہے گا.
کیونکہ کچھ اعمال ایسے ہیں کہ جنہیں مرنے کے بعد بھی جن کا ثواب ملتا ہے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ سے ایک اور نیا واقعے کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا، جس میں آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان کے بارے میں، ان کے حسن اخلاق کے بارے میں آپ سے بات کروں گا۔ پھر ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اگر ابھی تک دیکھ رہے ہیں تو پلیز کمنٹ کر کے بتائیے کہ آپ نے میری پوری ویڈیو دیکھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بتائیے کہ کیسا لگا آپ کو واقعہ۔ اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اگر سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر دیں اور شیئر کر دیں، تاکہ اور مسلمان بہن بھائی بھی دیکھ سکیں۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ سے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔